बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शाहिद सकलैन और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। 22 दिसंबर है, जुमेरात का दिन है और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे आमिर लियाकत मरहूम की तीसरी बीवी दानिया के केस के हवाले से। आज बाकायदा तौर पे जो आमिर लियाकत की साबिका बीवी हैं बुशरा इकबाल, जिनकी बेटी दुआ ने जो है वो एप्लीकेशन दी हुई है दानिया के ख़िलाफ़, आज बाकायदा बुशरा इकबाल ने दानिया की मां को अपनी ज़बान को लगाम देने का कहा है और उनको आखिरी वार्निंग दी है कि अगर उन्होंने वो इस चीज़ से बाज ना आई तो उनके ख़िलाफ़ डेफेमेशन का और क्रिमिनल कार्रवाई उनके ख़िलाफ़ की जाएगी, क्योंकि वो डायरेक्टली थ्रेट कर रही हैं बुशरा को और उनके बच्चों को और उनके ऊपर जो है मुख्तलिफ़ किस्म के इल्ज़ामात लगा रही हैं। ये सारा मामला है क्या, आगे चल के आपको बुशरा इकबाल की ज़बानी ही सुनाता हूँ। उनकी सारी गुफ्तगू जो उन्होंने आज की है वो आगे चल के आपको दिखाता हूँ, लेकिन उससे पहले जो आज कोर्ट में कार्रवाई हुई है थोड़ा सा उसका मैं ज़िक्र ज़रूर करना चाहूँगा। आज जो है दानिया की जो दरख्वास्त ज़मानत है उसके ऊपर समाअत थी। सोमवार वाले दिन, गुज़श्ता जो सोमवार गुजर गया है, उस दिन जो है वो दानिया की माँ की तरफ से किए गए वकील ने जो है वो दानिया की दरख्वास्त ज़मानत दी थी और उसमें बाकायदा तौर पे मौक़िफ़ अपनाया गया था कि दानिया का इन वीडियोज़ के वायरल होने से कोई ताल्लुक़ नहीं है। आल दो ये वीडियोज़ दानिया के मोबाइल में ज़रूर थी, लेकिन इनको ना दानिया ने वायरल किया और ना उसका या उसकी माँ सा इस केस से कोई ताल्लुक़ है, इसलिए दानिया की ज़मानत बनती है और उसे ज़मानत दी जाए। उसके ऊपर लगाए गए तमाम इल्ज़ामात बेबुनियाद हैं और बदनीति पर मबनी हैं, लेकिन ज़ाहिर है इस दोनों तरफ के जो वकला हैं उनको इन दो समातों में, और आज भी जो समात थी उसमें बाकायदा तौर पे जज साहब ने एट लेंथ सुना, काफ़ी डिटेल में सुना, प्रोसिक्यूटर साहब को सुना। आज जो बुशरा इकबाल के वकील थे, दुआ के जो वकील थे, आज उन्होंने बाकायदा तौर पे ऑडियोज़ और वीडियोज़ की सूरत में जो है वो एविडेंस भी सामने रखा जज साहब के सामने, और उन्हें बाकायदा तौर पे वो वीडियोज़ जो आमिर की बनाई गई थी, आमिर लियाकत मरहूम की, और उसके अलावा वो इंटरव्यूज़ जो दानिया ने दिए थे जिसमें उसने बाकायदा तौर पे इतराफ़ किया था कि ये वीडियोज़ मेरे पास हैं, अगर मेरी बात ना मानी गई तो मेरे पास मज़ीद वीडियोज़ भी हैं जो वायरल हो सकती हैं। वो चीज़ें भी आज जज साहब के सामने बाकायदा तौर पे रखी गई और इसके ऊपर जज साहब ने जो है वो फ़ैसला महफूज कर लिया, जो कि कल सुबह तकरीबन 9:30 बजे जो है वो सुनाया जाएगा। अब इसमें जो है जो वकील हैं दुआ के, बुशरा इकबाल के जो वकील हैं, उनका ये मौक़िफ़ था कि जी दानिया इस घिनौने, इस मकरूह धंधे में अकेली नहीं है, बल्कि उसके साथ उसकी माँ भी शामिल है और इन तमाम मामलात को आगे बढ़ाने में, यानी इन वीडियोज़ के वायरल करने में, पैसों की वसूली में और आमिर लियाकत को ब्लैकमेल करने में दानिया अकेली नहीं है, बल्कि उसकी माँ उसमें बराबर की शरीक जुर्म है। ये सारा मामला आज कोर्ट में हुआ। बहरहाल इसकी जो है फ़ैसला महफूज कर दिया गया है और फ़ैसला महफूज करने के बाद कल सुबह 9:30 बजे सुनाया जाएगा। लेकिन इसके बाद जो है वो मीडिया से बात की बुशरा इकबाल साहिबा ने। मैं चाहता हूँ आप बुशरा इकबाल साहिबा की ये बात सुन लें, उन्होंने क्या कुछ कहा, उन्होंने कैसे आखिरी वार्निंग दी, कौन सी वो ऑडियोज़ हैं जिनका जिक्र किया गया आज कोर्ट में। बहुत सारी ऐसी बातें जो आज कोर्ट में हुई, वो मैं चाहता हूँ आप बुशरा इकबाल साहिबा की ज़बानी ख़ुद सुन लें, फिर आगे चल के मैं मज़ीद इसके ऊपर बात करता हूँ। सबसे पहले तो मैं ये कहना चाहूँगी, मैं 2 दिन से बड़े तमाशे देख रही हूँ, मनगढ़ंत कहानियाँ सुन रही हूँ और ये देख रही हूँ कि अपनी मर्ज़ी से जो जी में आ रहा है वो खातून जो है, इनकी वालदा, वो फरमा रही हैं। तो पहली चीज़ तो ये कि ऐसे लोगों को, वैसे भी जिन्होंने आमिर की इज़्ज़त का ख्याल नहीं किया, उनको इज़्ज़त का मतलब तो पता है ही नहीं। अभी हमारे लिए वो क्या सोचेंगी, ज़ाहिर है उनको अपनी बेटी को तो बचाना है, तो वो कुछ ना कुछ तो कहेंगी। तो कहानियाँ वो बना रही हैं, पर ये कहानियाँ आउट ऑफ कोर्ट तो चल जाती हैं, अंदर नहीं चलती। वो जितनी ज़बान यहाँ चलाती है ना, उतनी ही जब वो वहाँ होती है, क्योंकि उनके पास देने के लिए कोई एविडेंस नहीं है। बार बार थ्रू आउट आमिर की डेथ से लेकर, बल्कि आमिर, मैं कहूँगी, खुला दायर करने से लेकर टिल नाउ इन्होंने यही कहा, हमारे पास प्रूफ है, हम ऑडियो दे देंगे, वीडियो दे देंगे, ये मैसेज है, वो मैसेज है। कोर्ट में तब से लेके अब तक कोई प्रूफ, कोई ऑडियो, कोई वीडियो इन्होंने पेश नहीं की, उस केस से लेकर इस केस तक। तो यहाँ पर चिल्लाने को तो कोई भी चिल्ला सकता है, एलिगेशन लगाने को 100 एलिगेशन लगाते। बेसिक चीज़ क्या है, मैं समझती हूँ कि देयर इज़ नो कोर्ट आउट ऑफ कोर्ट।
تو آپ کو جو کہنا ہے آپ کورٹ میں آئیے, جو ایلیگیشن لگانا ہے کورٹ میں ثابت کیجیے, آئیے ہم جواب دینے کے لیے تیار ہیں. پر یہ طریقہ نہیں ہے کہ اتنے ڈیفیمیٹری ریمارکس آپ دے رہی ہیں, اتنے فالس ایلیگیشنز آپ لگا رہی ہیں مجھے, میرے بچوں کا, ہماری جس طرح انہوں نے عامر کی ڈگنیٹی کی کو تار تار کیا, عامر کی عزت کو تار تار کیا, ان کو رسوا کیا, اب یہ ہمارے پیچھے پڑ گئی ہیں, اب یہ ان کا شکار ہم ہیں. ان کی کہانی شروع ہوتی ہے پیسے سے لے کر پیسے تک. ہمارا معاملہ پیسہ نہیں ہے, جائیداد نہیں ہے, ماں باپ کا جو بھی کچھ ہوتا ہے وہ اولاد کا ہی ہوتا ہے. تو ایسی جنگیں کیا لڑنا, یہاں وہ بچے لڑ رہے ہیں اپنے باپ کی ڈگنیٹی کے لیے, ان کے آنر کے لیے. اور یہ صرف خالی عامر کے آنر کی بات نہیں ہے, وہ بچے بھی اس معاشرے کا حصہ ہیں. جب یہ ویڈیو ریلیز ہوئی تو ان کو بھی تکلیف ہوئی ہے, ان کو وہ بھی ہرٹ ہوئے ہیں. یہ ایک ایسی تکلیف ہے جو ساری زندگی وہ بھلا نہیں پائیں گے. اس کے بارے میں کیا کہیں گے؟ تو کورٹ میں ہم اگر آئے ہیں, میرے بچے اگر اپنے باپ کے لیے لڑ رہے ہیں, تو ان کو ایک پہلی چیز تو یہ کہ باپ سے بچے ملتے تھے یا نہیں. بچے کوئی سوشل میڈیا پہ پوسٹ کر کے نہیں جائیں گے کہ ابھی آج ہم باپ سے ملنے جا رہے ہیں, یا باپ اگر آئے گا تو وہ یہ نہیں کہے گا. کہیں بھی ایک اسٹیٹمنٹ بتا دیں جہاں پر عامر نے کبھی یہ کہا ہو کہ میرے بچے مجھ سے نہیں ملتے. پہلی چیز, ان کو ہم جواب دہ نہیں ہیں. ان کا 4 مہینے کا تعلق اور ہمارا 18 سال کا تعلق, تو ہم ایسے لوگوں کو جواب دیں ہیں جنہیں عزت کا مطلب ہی نہیں پتہ. یہ وہ لوگ ہیں جن کا کام عزتیں اچھالنا ہے. اور میں تو یہ بھی کہوں گی کہ عزت جو ہوتی ہے, تربیت, عزت کرنی آنی ہوتی ہے, یہ سب تربیت کا حصہ ہوتی ہے, اور وفائیں جو ہوتی ہیں وہ خون میں ہوتی ہیں. تو میں ان کی جتنے بھی ایلیگیشنز ہیں, ایک تو ان کو رد کرتی ہوں اور ان کو وارن بھی کرتی ہوں کہ اس کے بعد اگر اب کوئی ڈیفیمیٹری ریمارکس انہوں نے میرے لیے یا میرے بچوں کے خلاف کیے, مجھ پر تھریٹننگ کی چیزوں کے الزام لگائے, مجھے قاتل بھی کہہ دیا, مجھے یہ بھی کہہ دیا کہ میں ان کو جان سے مارنے کی دھمکی دیتی ہوں, تب سے لے کے اب تک میں نے انہیں کراچی نہیں آنے دیا. میں اتنی پاورفل ہوں, میں یہ سب کچھ کر رہی ہوں. جائیں آپ لائیں, کورٹ میں لائیں, میرے وہ دھمکی آمیز میسیجز لائیں, بتائیں نا. یہاں آپ لوگوں کے سامنے, میڈیا کے سامنے کھڑے ہو کے کوئی بھی چلا سکتا ہے, کوئی کچھ بھی ایلیگیشن لگا سکتا ہے. کورٹ میں آئیں. کورٹ میں آج یہ خاتون بالکل چپ تھی, ان کے لائر کے پاس دینے کے لیے کوئی ایویڈنس نہیں تھا. بشرا صاحبہ کی گفتگو آپ نے سنی, ویری کلیئر, ویری لاؤڈ. انہوں نے جو ہے باقاعدہ طور پہ کہا کہ اگر کوئی بھی ثبوت ہے اس کیس سے ریلیونٹ یا بشرا اقبال کے خلاف دانیہ کی ماں کے پاس, دانیہ لوگوں کے پاس, کہ اگر کبھی بشرا نے ان کو تھریٹ کیا ہو, اگر بشرا نے کبھی پریشرائز کیا ہو, اگر جیسے دانیہ کی ماں کہہ رہی ہے کہ جی میری بیٹی کو اس کی جان کو خطرہ تھا کراچی اس لیے وہ نہیں آ رہی تھی, اگر اس قسم کی کوئی بھی چیز سامنے ہے تو وہ باقاعدہ طور پہ عدالت میں پیش کی جائے. انہوں نے باقاعدہ طور پہ یہ بھی کہا کہ جی یہ معاملہ جو ہے عدالت سے باہر بہت خوبصورتی سے, بہت اچھے طریقے سے ان کی طرف سے کیا جاتا ہے, لیکن عدالت کے اندر نہ وہ خود بولتی ہیں اور نہ ان کے وکیل بولتے ہیں. یہ ساری چیزیں آج کورٹ میں ہوئیں اور کورٹ میں جو ہے اس کی کمپلیٹ کارروائی ہوئی. اب جو ہے کل کا دن جو ہے وہ باقاعدہ طور پہ سامنے لائے گا اس فیصلے کو. بشرا کا یہ بھی کہنا تھا کہ دانیہ کا جو تعلق ہے عامر سے وہ تقریباً 4 ماہ کا تھا ٹوٹل, لیکن بشرا کا عامر سے تعلق, ان کے ساتھ ظاہری بات ہے وہ رہیں, ان سے ان کے 2 بچے ہیں. 18 سال پر محیط یہ جو تعلق ہے اس کو کمپیئر نہیں کیا جا سکتا 4 ماہ کے تعلق سے. اور ان سے جو عامر لیاقت کا تعلق تھا وہ محض پیسے, شہرت اور ان چیزوں کا تھا, کیونکہ ظاہری بات ہے بارہا یہ کہا گیا کہ عامر لیاقت صاحب کو باقاعدہ طور پر, مرحوم عامر لیاقت کو دانیہ نے جو ہے وہ سیڑھی کے طور پہ استعمال کیا, اور وہ ظاہری بات ہے بہت ساری چیزیں وصول کرنے کی صورت میں جو ہے وہ یہ سارا کچھ کر رہی تھی. بہرحال بڑے انفارچونیٹ انسیڈنٹس جو ہوئے عامر لیاقت صاحب کے ساتھ اور بعد میں ان کا اس دنیا سے چلے جانا, یہ بہت ساری ایسی چیزیں ہیں. تو دیکھتے ہیں انشاءاللہ اس معاملے کے اوپر. اب جو بشرا صاحبہ ہیں انہوں نے باقاعدہ طور پہ یہ بھی کہا ہے کہ وہ دانیہ اور اس کی ماں کے خلاف نہ صرف ڈیفیمیشن کا, اگر آئندہ انہوں نے ان کے حوالے سے کوئی غلط بات کی بشرا یا ان کی فیملی کے حوالے سے, ڈیفیمیشن کا کیس کریں گی, بلکہ اس کے ساتھ ساتھ کریمنل جو کارروائی ہے اس کا بھی وہ آغاز کروانے کی کوشش انہوں نے بھی کہا اور ان کے وکیل نے بھی کہا. اب یہ کل انشاءاللہ اس کے حوالے سے جو بھی فیصلہ آئے گا, جو بھی چیزیں, جو تفصیلات جو ہے وہ کورٹ سے سامنے آئیں گی, میری کوشش ہوگی وہ آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں. آج کی اس ویڈیو سے اتنا ہی, آنے والی کسی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیں. اپنی دعاؤں میں یاد رکھا کریں. اللہ پاکستان کا امن ناصر, اس کے خلاف سازشیں کرنے والوں کو نصر نابود کرے, ظالموں کو عبرت کا نشان بنائے, مظلوموں کو انصاف ملے. مجھے اجازت دیں, اگلی ویڈیو تک پاکستان زندہ باد. اللہ حافظ.